السلام علیکم، گڈ مارننگ ایمرو پاکستان. میرا نام مرشد ملک ہے اور میں آج موجود ہوں اپنے راولپنڈی آفس میں. تمام دوستوں سے گزارش یہ تھی کہ جتنا بھی ہو سکے اس کام کو سیکھ کر سمجھ کر کریں. ہمارے یہاں ڈفرینٹ سٹیز میں ڈفرینٹ آفیسز ہیں اور ڈفرینٹ کوچز، مینٹورز اینڈ ٹرینرز موجود ہیں، سینئرز موجود ہیں. آپ لوگ اس کام کو پراپر میں سیکھ کر سمجھ کر کریں. میری ریکویسٹ یہ ہے کہ جتنے بھی لوگ اس بزنس کو جوائن کرتے ہیں ان کی سب سے بیسک مسٹیک یہ ہوتی ہے کہ وہ کام کو سیکھ کر سمجھ کر نہیں کرتے. جو اس بزنس کی ریکوائرمنٹ ہے ایٹ لیسٹ ہمیں وہ پوری کرنی چاہیے، اور وہ پوری کرتے ہوئے ہم اگر بزنس کے رولس ریگولیشن کو فالو کرتے ہوئے، ٹرم اینڈ کنڈیشنس کو اسٹڈی کرتے ہوئے، جو بزنس کی ریکوائرمنٹس ان کو اگر پورا کر کے کام کریں گے تو ڈیفینیٹلی ہم سکسیزفل ہو جائیں گے اس کام میں. میجورٹی لوگ کاپی پیسٹ والا سسٹم نہیں چھوڑ پا رہے اور وہ ہمیشہ کاپی پیسٹ کرتے ہیں. کوئی کچھ بتا دے گا تو ایٹ لیسٹ اسے آگے پیسٹ کر لیں گے، اور کوئی کچھ نہیں بتائے گا تو وہ بھی پوچھنے کی غرض سے نہیں آئیں گے، نہ سیکھنے کی غرض سے آئیں گے، نہ لرننگ کریں گے. میرا ایک ہی آپ سے ریکویسٹ ہے یار، اگر آپ نے ارننگ کرنی ہے صحیح معنوں میں تو فرسٹ آپ لرننگ کریں. ہم لوگ ٹوٹلی فوکس جو ہے ارننگ کی طرف کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں پیسہ نہیں آنا، پیسہ آنا چاہیے، میکسیمم پیسہ آنا چاہیے، جتنا ہو سکے ہم پیسہ کمائیں. لیکن جب تک آپ لرننگ نہیں کریں گے، آپ سیکھیں گے نہیں، کام کو سمجھیں گے نہیں، کیونکہ انکم جو ہے وہ آپ کی آپ کے لیول سے آگے، آپ کے نالج سے آگے، آپ کے ایکسپیرینس سے آگے کبھی چھلانگ نہیں مارتی. جو آپ کا ایک لیول ہوگا، جو جس لیول پر آپ کھڑے ہوں گے، اور جتنا آپ کام کو سیکھیں گے سمجھیں گے اتنا اچھے طریقے سے آپ اس سسٹم کو آگے پراپر وے میں کر پائیں گے اور اپنا اچھا سیٹ اپ چلا پائیں گے. اور بزنس میں اسے صحیح طریقے سے اگر پروموٹ کرنا چاہتے ہیں تو فرسٹ آف آل خود کام کو سیکھیں اور آگے ڈپلیکیٹ کریں، خود کام نالج لیں اور آگے ڈلیور کریں. ہمارا بیسک جو بزنس ہے وہ ہے یہ کیا کہ آپ نے سب سے پہلے خود سیکھنا ہے، اس پہ امپلیمنٹ کرنا ہے، دین آگے ٹرین کرنا ہے، ٹیچ اینڈ ٹرین کرنا ہے، ان کو سکھانا ہے. تو ایٹ لیسٹ اتنا کام تو ہم کر ہی سکتے ہیں. ہمارے یہاں بڑے بڑے ڈگری ہولڈرز لڑکے لڑکیاں گھوم رہے ہیں اپنے ڈگریز کو لے کر، بہت جابس کے پیچھے جا رہے ہیں، اور کہیں کہیں ہفتے، کہیں کہیں مہینے لگ جاتے ہیں، ان کو نوکری نہیں مل پاتی. اور ایٹ لیسٹ اوپر ایٹ دی اینڈ ہوتا کیا ہے کہ وہ ڈس ہارڈ ہو کر کسی بھی وے میں چلے جاتے ہیں اور گھر پہ جا کے بیٹھ بھی جاتے ہیں کچھ لوگ، اور کرٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں پاکستان کو، بڑا کرٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں کہ یار کاش ہم لوگ یہاں نہ ہوتے تو ہو سکتا ہے ہمارا کوئی مستقبل بن جاتا. میری نظر میں آپ کا مستقبل، آپ کی جو، آپ کا جو ویژن ہے، آپ کی جو سوچ ہے، آپ کے جو گولس ہیں، ٹارگیٹس ہیں، وہ تبھی پورے ہوں گے جب آپ خود اس کو کرنا چاہیں گے. آپ کا مستقبل آپ کے ہاتھ میں ہے، کسی کے ہاتھ میں نہیں ہے. تو اسے بنانا آپ نہیں ہے، لیکن وہ بنے گا تب جب آپ اپنی لائف کو سیریس ہو کر، نالج لے کر، کام کو سیکھ کر، ہر ایک سسٹم کی ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے اس کو پورا کر کے کریں گے تو آپ کامیاب ہوں گے. تو آنے والے وقت میں کل کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمیں اس بزنس میں کامیابی نہیں ملی. ہمیں ڈائریکٹ سیلنگ بزنس میں، ایم ایل ایم میں، یا الائنس ان موشن گلوبل میں، یا اس پوری انڈسٹری میں سکسیس نہیں ملی. اور سکسیس نہ ملنے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم سسٹم کو فالو نہیں کر رہے ہوتے. ہم سینئرس کو، ہم ٹیچرس کو، جو کوچز ہوتے ہیں، مینٹورز ہوتے ہیں، ان کو ہم فالو نہیں کرتے، جو کہ ہماری ناکامی کا باعث بنتے ہیں. تو بہت بہت شکریہ آج کے لیے. میں امید کرتا ہوں کہ کافی ہے، اور ان شاء اللہ کسی بھی دوست کو کوئی سوال پوچھنا ہو، کنفیوژن ہو، تو وہ اپنا رائٹ میسج گروپس میں سینڈ کر دیں، میں ان شاء اللہ اس کو آنسر ضرور دوں گا. اور سیکھنے کی غرض سے اس کام کو کریں. آپ سیکھتے جائیں، پیسہ آٹومیٹکلی جنریٹ ہوگا، پیسہ بائی پروڈکٹ آپ کے پاس آئے گا. سو امید کرتا ہوں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. ان شاء اللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.